پلٹا سے آئے گی نہیں. اوئے اے او گئی آ بس. اوئے گاڑی روک کے ادھر ہی کھڑے ہو جا. اوئے گئی ہے جی سوک. یہ بھی گئی ہے. وہ گئی ہے بس. وہ تیری کی. اوئے آگے چلے جاؤ, آگے نکل جاؤ. وہ اندر دکان چلا گیا پانی. پانی ہونے زیادہ تیز آ گئی. ہاں گئی ہو گئی یا وہ پین یا نکل گیا سی. ہوئے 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 ہوئ